بسم الله الرحمن الرحيم سورة النجم اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا علمه شدید القوا ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى اس پیارے چمکتے تارے محمد کی قسم جب یہ معراج سے اترے تمہارے صاحب نہ بہکے نہ بے راہ چلے اور وہ کوئی بات اپنی خواہش سے نہیں کرتے وہ تو نہیں مگر وہی جو انہی کی جاتی ہے انہیں سکھایا سخت قوتوں والے طاقتور نے پھر اس جلوے نے قصد فرمایا اور وہ آسمان بری کے سب سے بلند کنارے پر تھا پھر وہ جلوہ نزدیک ہوا پھر خوب اتر آیا تو اس جلوے اور اس محبوب میں دو ہاتھ کا فاصلہ رہا بلکہ اس سے بھی کم فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى اب وہی فرمائی اپنے بندے کو جو وہی فرمائی دل نے جھوٹ نہ کہا جو دیکھا تو کیا تم ان سے ان کے دیکھے ہوئے پر جھگڑتے ہو اور انہوں نے تو وہ جلوہ دو بار دیکھا سدرۃ المنتہا کے پاس اس کے پاس جنت المأوی ہے جب سدرہ پر چھا رہا تھا جو چھا رہا تھا آنکھ نہ کسی طرف پھر نہ حد سے بڑی لقد رآ من آیات ربه الكبرى افرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الاخرى الکم الذکر وله الانثى تلك اذا قسمة ضیزى ان هي الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤكم ما انزل الله بها من سلطان ان يتبعون الا الظن وما تهوى الانفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى بے شک اپنے رب کی بہت بڑی نشانیاں دیکھے تو کیا تم نے دیکھا لات اور عزا اور اس تیسری منات کو کیا تم کو بیٹا اور اس کو بیٹی جب تو یہ سخت بانڈی تقسیم ہے وہ تو نہیں مگر کچھ نام کہ تم نے اور تمہارے باپ دادا نے رکھ لیے ہیں اللہ نے ان کی کوئی سند نہیں اتاری وہ تو نرے گمان اور نفس کی خواہشوں کے پیچھے ہے حالانکہ بے شک ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے ہدایت آئی ام للانسان ما تمنا فللہ الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى کیا آدمی کو مل جائے گا جو کچھ وہ خیال باندھے ہیں تو آخرت اور دنیا سب کا مالک اللہ ہی ہے اور کتنے ہی فرشتے ہیں آسمانوں میں کہ ان کی سفارش کچھ کام نہیں آتی مگر جبکہ اللہ اجازت دے دے جس کے لیے چاہے اور پسند فرمائے بے شک وہ جو آخرت پر ایمان رکھتے نہیں ملائکہ کا نام عورتوں کا سا رکھتے ہیں وَمَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ اِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا ذَلِكَ مَبْلَغُهُمْ مِنَ الْعِلْمِ ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله وهو اعلم بمن اهتدى اور انہیں اس کی کچھ خبر نہیں وہ تو نرے گمان کے پیچھے ہے اور بے شک گمان یقین کی جگہ کچھ کام نہیں دیتا تو تم اس سے منہ پھیر لو
جو ہماری یاد سے پھرا اور اس نے نہ چاہی مگر دنیا کی زندگی، یہاں تک ان کے علم کی پہنچ ہے، بے شک تمہارا خوب جانتا ہے جو اس کی راہ سے بہکا، اور وہ خوب جانتا ہے جس نے راہ پائی۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ لِيَجْزِيَ الَّذِينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى الَّذِينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْإِثْمِ وَالْفَوَاحِشَ إِلَّا اللَّمَمَ إِنَّ رَبَّكَ وَاسِعُ الْمَغْفِرَةِ هُوَ أَعْلَمُ بِكُمْ إِذْ أَنشَأَكُم مِّنَ الْأَرْضِ وَإِذْ أَنتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ فلا تزكوا انفسكم هو اعلم بمن اتقى اور اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں، تاکہ برائی کرنے والوں کو ان کے کیے کا بدلہ دے اور نیکی کرنے والوں کو نہایت اچھا صلہ عطا فرمائے۔ وہ جو بڑے گناہوں اور بے حیائیوں سے بچتے ہیں مگر اتنا کہ گناہ کے پاس گئے اور رک گئے، بے شک تمہارے رب کی مغفرت وسیع ہے، وہ تمہیں خوب جانتا ہے، تمہیں مٹی سے پیدا کیا اور جب تم اپنی ماؤں کے پیٹ میں حمل تھے تو آپ اپنی جانوں کو ستھرا نہ بتاؤ، وہ خوب جانتا ہے جو پرہیزگار ہے۔ افرأیت الذی تولی واعطی قلیلا واکدا اعندہ علم الغیب فہو یری ام لم ینبأ بما فی صحف موسیٰ وابراہیم الذی وفا ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى۔ تو کیا تم نے دیکھا جو پھر گیا اور کچھ تھوڑا سا دیا اور روک رکھا؟ کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے تو وہ دیکھ رہا ہے؟ کیا اسے اس کی خبر نہ آئی جو صحیفوں میں ہے موسیٰ کی اور ابراہیم کے، جو پورے احکام بجا لایا کہ کوئی بوجھ اٹھانے والی جان دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھاتی، اور یہ کہ آدمی نہ پائے گا مگر اپنی کوشش، اور یہ کہ اس کی کوشش ان قریب دیکھی جائے گی۔ ثم یجزاہ الجزاء الاوفا وان الى ربک المنتہا وانہ هو اضحک وابکا وانہ هو امات واحیا وانہ خلق الزوجین الذکر والانثا من نطفة اذا تمنا وان علیہ النشأة الاخرى پھر اس کا بھرپور بدلہ دیا جائے گا، اور یہ کہ بے شک تمہارے رب ہی کی طرف انتہا ہے، اور یہ کہ وہی ہے جس نے ہنسایا اور رلایا، اور یہ کہ وہی ہے جس نے مارا اور جھلایا، اور یہ کہ اسی نے دو جوڑے بنائے نر اور مادہ نطفے سے جب ڈالا جائے، اور یہ کہ اسی کے ذمے ہے پچھلا اٹھانا یعنی دوبارہ زندہ کرنا، اور یہ کہ اسی نے گنا دی اور قناعت دی۔ وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَى وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن قَبْلُ إِنَّهُمْ كَانُوهُمْ أَظْلَمَ وَأَطْغَى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى۔ اور یہ کہ وہی ستارہ شعرا کا رب ہے، اور یہ کہ اسی نے پہلی عاد کو ہلاک فرمایا اور ثمود کو تو کوئی باقی نہ چھوڑا، اور ان سے پہلے نوح کی قوم کو، بے شک وہ ان سے بھی ظالم اور سرکش تھے، اور اس نے الٹنے والی بستی کو نیچے گرایا تو اس پر چھایا جو کچھ چھایا، تو یہ سننے والے اپنے رب کی کون سی نعمتوں میں شک کرے گا؟ هذا نذير من النذر الاولى ازفت الازفة ليس لها من دون الله كاشفة افمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وانتم سامدون فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا۔ یہ ایک ڈر سنانے والے
اگلے ڈرانے والوں کی طرح پاس آئی پاس آنے والی، اللہ کے سوا اس کا کوئی کھولنے والا نہیں، تو کیا اس بات سے تم تعجب کرتے ہو اور ہنستے ہو اور روتے رہی اور تم کھیل میں پڑے ہو؟ تو اللہ کے لیے سجدہ اور اس کی بندگی کرو۔